جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں یہ باکمال موکل کا عمل ہے، یہ موکل کی تسخیر کا عمل ہے۔ جب میں آپ کو تسخیر کہوں تو سمجھو بہت بڑا عمل ہے، بہت نایاب عمل ہوگا، اور جب میں آپ کو کہوں کہ موکل کی حاضری کا عمل ہے تو سوچیں اس میں اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوتی، آپ بغیر زکوٰۃ کے بھی عمل کے مشاہدات کر سکتے ہیں۔ آپ اگر پانچوں وقت کے نمازی ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو بغیر زکوٰۃ کے بھی آپ عمل کے جو موکل ہیں وہ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ تمام طریقہ جیسے آپ کو شرائط کے حساب سے بتایا جائے آپ لازماً ان کو سن کے تو بغیر زکوٰۃ کے بھی جو موکلات کی حاضری کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جو تسخیر کے ہیں ان کو زکوٰۃ کے ساتھ۔ اس عزائے مبارک کو آپ نے پرہیز جمالی اور جلالی کے ساتھ اور پابندی نماز کے ساتھ خلوص دل سے 11 روز بلا ناغا 323 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر درود شریف 5-5 مرتبہ لازمن پڑھیں۔ آخری دن موکل حاضر ہوگا، آپ اس سے شرائط طے کر لیں۔ یہ روحانی موکل ہے، یہ آپ کو کبھی تنگ بھی نہیں کرے گا، اور صرف مہربانی کر کے ان سے جائز کام لیا کریں، غلط کام کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس عمل کو صرف اہل خانہ شخص ہی کر سکتا ہے، اس لیے ہر شخص جو تاب آزمائی نہ کرے عمل کے لیے اجازت لینا بہت لازم ہے، تاکہ آپ کے لیے دعا کی جائے۔ آیات سکرین پر چلا دی گئی ہیں، آپ وہاں سے بھی آپ کاپی پنسل لے کر نوٹ کر سکتے ہیں، لیکن ایک دفعہ میں آپ کو پڑھ کر بھی سنا دوں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا لطیف یا خفی اللطیفی ادرکنی لطفک الخف الذی من التفت به کفا۔ آیا دوبارہ سے غور سے سن لیں، غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، اور سکرین پر بھی چل رہی ہے، کاپی پینسل سے آپ یہ آیات کو اتار لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا لطیف یا خفی خفی الطافی ادرکنی ادرکنل ادرکنی لطفک لطفک الخفی خفی الذی من التفت به کفا۔ آیات کو غور سے دیکھ کر سکرین سے بھی اتار لیجیے گا، کاپی پین سے لے کر صاف شفاف پاک کاغذ لے کر ضرور اتاریے گا، جیسے جیسے بتایا ہے ویسے آپ کیجیے گا، اور پرہیز لازم ہے۔ اس ویڈیو کے آخر میں آپ کو تمام شرائط سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔اور کوئی مصیبت کوئی پریشانی ان پر کبھی نہ آئے۔ اسی کے ساتھ آج کی اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہوں۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں یہ بہت ہی پیارا عمل ہے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب بھی میں عمل بتاتی ہوں، کم سے کم میں نے جتنے بھی عمل بتا رہی ہوں یہ موکلات کے ہیں، ٹھیک ہے۔ بعض لوگوں نے کہا کہ ہم جو ہے زکوٰۃ کا ہمیں بتائیں، ٹھیک ہے، زکوٰۃ کا میں ہر عمل میں بتا رہی ہوں، زکوٰۃ نہیں ہے وہ، آپ نے اجازت کا پوچھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ہر عمل میں آپ اجازت کا بتا دیا کریں تاکہ آپ کی مدد کی جائے، اجازت کا لازمن ہے۔ اچھا جی، بہت سے مجھے سوال آئے ہیں کہ ہمیں اجازت کی ضرورت ہے، ہم
آپ سے کیسے اجازت لیں. میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں, آج میں آپ کو اجازت کا طریقہ بتاتی ہوں. اجازت کی میں آج آپ کو تین طریقے بتاؤں گی, پھر اپنے عمل کے بارے میں بتاؤں گی. پہلے آپ اجازت کا سن لیں. بہت سے کمنٹس آ رہے ہیں, لوگ کرنا چاہتے ہیں لیکن انہیں اجازت کا مسئلہ آ رہا ہے. تو آپ ایسا کیجئے گا, اجازت کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ 6 کلو چینی لے لیجئے گا, ٹھیک ہے. 6 کلو چینی اس لیے لے رہے ہیں کہ کیونکہ جب تک آپ اللہ کی راہ میں کوئی چیز ایسی نہیں دیتے تو پھر کامیابی بھی نہیں آتی. آپ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جب آپ کوئی کام کرتے ہو اور اللہ کی راہ میں دے کر چلتے ہو اس کام کے لیے, تو انشاءاللہ اللہ پاک بھی آپ کو ساتھ دیتے ہیں, کیونکہ آپ نے اللہ کو یاد رکھا, اللہ پاک آپ کو کبھی نہیں بھولتے. اب ویسے بھی اللہ پاک کو بھول جائیں گے لیکن اللہ پاک آپ کو کبھی بھی نہیں بھولیں گے. کبھی ایسا وقت نہیں آتا کہ ہمیں اللہ پاک کھانا کھلا کر نہ سلاتے ہوں. کتنی بھی پریشانی ہو, دکھ تکلیفیں ہوں, وہ ذات بلند و بالا ہم پر اتنی مصیبت ڈالتے ہیں جتنی وہ ہم سہن کر سکیں. اسی کے ساتھ میں آپ کو آج زکوٰۃ کے طریقے کا بتانے جا رہی ہوں. زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ ہے, اگر آپ اگر کسی مدرسے میں آپ 6 کلو چینی کے پیسے اگر دے سکتے ہیں تو آپ 6 کلو چینی کے پیسے دے دیں, ٹھیک ہے. یہ ایک زکوٰۃ کا طریقہ ہے. ایک زکوٰۃ کا طریقہ یہ ہے کہ 6 کلو چینی آپ کسی ویرانے میں ڈال دیں, جنگل میں ڈال دیں, جہاں پر کیڑے مکوڑے چوٹیے وہ چینی کھا لے, تاکہ آپ کے لیے عمل میں دعا کریں. یہ بہت ہی اعلیٰ طریقہ ہے جو اجازت کا ہے. نمبر آ جاتی ہے 3. میری بات سنیں, اگر آپ بہت غریب ہیں, آپ 6 کلو چینی بھی نہیں دے سکتے, تو آپ 3 روزے رکھ لیں, اس سے بھی آپ کی زکوٰۃ جو ہے قائم. نیت زکوٰۃ عمل کی کرنی ہے, وہ بھی انشاءاللہ قبول ہو جائے گی. اگر آپ تھوڑے سے امیر ہیں یا تھوڑے سے آپ کے پاس پیسے ہیں, تو جیسے آپ کھانا کھاتے ہیں آپ 3 روزے رکھیں اور 3 وقت کا کھانا کسی غریب کو کھلا دیں, تو اس کے بھی زکوٰۃ کا طریقہ آپ کا اجازت کا طریقہ ہو جائے گا, آپ کو اجازت دے دی جائے گی. لیکن جو حمزات کا عمل ہے اس کا طریقہ دیکھیں, حمزات ایک بہت بڑا ہے, ٹھیک ہے. اس کا طریقہ صرف آپ ہمیں بتائیں گے, جب بھی جو بھی عمل آپ کریں گے ہمیں لازمن بتائیں گے کہ آج آپ عمل کرنے لگے ہیں, تاکہ ہمیں پتہ ہو. اور ساتھ میں آپ اپنا نام بھی لازمن بتایا کریں, تاکہ دعا جو ہوتی ہے نام کے ساتھ کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, 6 کلو چینی جو ہے حشرات کو ڈالنی ہے. یہ بہت آسان جو ہے نا طریقہ ہے آپ کی اجازت کا, یہ آپ کر لیجئے گا. مجھے بعض لوگ تو ایسا ہوتا ہے کہ اکثر لوگ ہمیں اجازت کے لیے جب آتے ہیں تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ روزہ رکھ لیں, ٹھیک ہے, کیونکہ اجازت تو میرے والد صاحب دیتے ہیں نا, وہ تو ان سے مل جاتی ہے ان کو الحمدللہ. تو اب ظاہر ہے یہ چینل میں نے اٹھایا ہے تو اس کا ذمہ بھی مجھے ہی ہے. تو جب آپ لوگ مجھے اپنا نام بتاتے ہو یا مطلب کہ عمل کا سٹارٹ کرتے ہو, تو میرے والد صاحب سے میں آپ کا نام لے کر دعا کروا دیتی ہوں, وہ کر دیتے ہیں تو آپ عمل شروع کر سکتے ہیں. اچھا, ایک اور بات مجھے بہت مطلب کہ کہنی پڑ رہی ہے, مجھے بہت سے کمنٹس آئے کہ آپ نے یہ عمل کس سے سیکھے ہیں. میں نے اپنے والد صاحب سے سیکھے ہیں, میں اپنے والد صاحب کی اکلوتی بیٹی ہوں, بھائی میرا کوئی نہیں. ہاں ہو سکتا تھا کہ شاید میرے کوئی بھائی ہوتے تو پھر وہ یہ جو اپنا علم ہے ان کو دیتے, ٹھیک ہے نا, یہ مجھے ان سے ملا. کیونکہ میں الحمدللہ عالمہ بھی ہوں, حافظہ, اللہ کا شکر ہے حافظہ بھی ہوں, اور بچوں کو پڑھاتی, میرا اپنا مدرسہ بھی آئی ایس بی میں, تو اسی لیے تو مجھے بہت سے کمنٹس آئے کہ میرا کیا تعلق ہے, ٹھیک ہے نا. میرا اتنا سا بس تعلق ہے, میں اللہ کا بندہ ہوں, مسلمان ہوں, میں اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کے مطلب کہ جو میرا عزم ہے اس کو کرنے کے لیے میں نے یہ پیڑا اٹھایا ہے, آپ لوگوں کی مدد کرنے کے لیے, دکھی پریشان لوگ جو ہیں گھر میں ان کی مدد کے لیے میں نے اٹھایا. تو یہ میں نے آپ کو آج طریقے کافی سارے بتا دیے ہیں کہ آپ کس طرح زکوٰۃ ادا, یہ جو عمل کی اجازت ہے وہ کس طرح ادا کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور ایک اور بات, اگر پھر بھی آپ کو کوئی مسئلہ لگتا ہے کہ آپ اجازت لینا چاہتے ہیں, تو آپ ایسا کیجیے گا, میں نے بہت زیادہ بتایا کہ آپ مسجد میں جائیے گا, ٹھیک ہے, مسجد کے قاری کو کچھ پیسے دیجیے گا مسجد کے نام کے. اگر آپ 6 کلو چینی نہیں دے سکتے تو 6 کلو چینی آ جاتی 1000 سے تھوڑا سا اوپر کی, 1000 سے تھوڑا سا اوپر کی نا زکوٰۃ ہوتی ہے, اس کا اجازت نامہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. کیونکہ وہ جو آپ کو دیتے ہوئے اللہ کی راہ میں نا, وہ اللہ پاک پھر مطلب کہ اتنے پاس رکھتے تھے. آپ دیکھیں میری بات سنیں, جب آپ کسی کوئی عمل کرتے ہو اس میں آپ کو فیض ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. ہمارے لیے تو بس اتنا ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کر دیں, اتنا ہی کافی ہے ہمیں, اور کچھ نہیں چاہیے آپ سے. عمل کے وقت آپ جب کامیاب ہو جاتے ہو تو آپ کیا کرتے ہو, اس عمل کا پھر لوگوں کی مدد کرو گے,
ٹھیک ہے نا، آپ سب لوگوں کی مدد کرو گے، جس طرح میں نے آپ کو ہیلپ کی آپ بھی ہیلپ کرو گے، آپ جب اس کے عامل بن جاؤ گے تو جب آپ کسی کو عمل دو گے نا تو آپ کو بھی، آپ سے بھی وہ لوگ اجازت لے کر عمل کریں گے، کیونکہ آپ پیچھے ان کے ہاتھ اٹھاؤ گے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہی عمل کا ایک طریقہ ہے کہ آپ پیچھے سے ہاتھ اٹھاتے ہوئے دعا کرتے ہوئے ان کے لیے تو وہ عمل میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ پھر جو آپ کے تھرو آپ مرشد ہیں تو آپ کے جو مرید بنیں گے یا آپ کے جو لوگ آپ سے پیار کریں گے، محبت کریں گے، وہ عمل کی جو اجازت ہے وہ پھر آپ سے لیا کریں گے، جیسے آپ ہم سے لیتے ہیں ویسے آپ سے. تو میرا جو طریقہ ہے، لالچ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ میں بھی لالچ کر سکتی ہوں توبہ نعوذ باللہ، کیونکہ میرے مدرسے میں مجھے اللہ کا شکر ہے، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، اس کی ذات میرے ساتھ ہے تو مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، نہ میں نے کبھی لالچ کیا، ٹھیک ہے؟ لالچ میں اپنے مدرسے کے لیے یقین کرے خود محنت کرتی ہوں. محنت کس طرح کرتی ہوں کہ الحمدللہ میری بوٹیک ہے، میں وہ بھی چلاتی ہوں، اپنا مدرسہ بھی چلاتی ہوں، جتنا بھی مجھے بینیفٹ ہوتا ہے میں اپنے مدرسے میں اس کو کنورٹ کرتی ہوں، جو میرے بچوں کو ضرورت ہوتی ہے میں اپنی طرف سے دیتی ہوں، میں خود خدمت خلق میں لگی ہوئی ہوں. ہاں اگر کوئی اپنی خوشی سے میرے مدرسے میں دیتا ہے تو میں اس کو نہ نہیں کرتی، کیونکہ اللہ کی راہ میں دینا گناہ نہیں ہے. میں اگر میرا مدرسہ ہے تو وہ آپ لوگوں کا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جو خوشی سے دیتے ہیں وہ آپ لوگ اپنی خوشی سے دیتے ہیں اللہ کی راہ میں، کوئی خوش ہو کے دے دیتا ہے، کوئی پیار سے دے دیتا ہے، کوئی مدرسے کی محبت میں دے دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس سے تو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جب آپ لوگ یہ عمل کریں گے یا جب لوگوں کی مدد کریں گے وہ آٹومیٹک آپ سے اٹیچ ہوتے چلے جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو میں ایک پہلے بھی آپ لوگوں سے وعدہ لے چکی ہوں کہ آپ نے کوئی بھی غلط کام نہیں کروانا ان سے، کیونکہ یہ شریعت کے خلاف جو بھی آپ کام کروائیں گے وہ اس کے ذمہ دار خود ہوں گے، ٹھیک ہے؟ عمل میری جو دی ہوئی جو عبادت ہے جو میں آپ کو دیتی ہوں، پڑھائی دیتی ہوں، اس کی زکات ادا کریں. آداب حاضرات کا خیال رکھیں، جو آداب جب آپ کسی کو حاضر کرتے ہیں اس کے آدابوں کو خیال رکھیں، کیا کیا آداب ہیں وہ پیچھے میں نے سینڈ کرنی ہے. ساتوں کا خیال رکھیں، ساتوں میں کیا کیا کام کیا جاتا ہے. شرائط کا خیال رکھیں، میں نے شرائط پیش کی ہیں، ان کا بھی دھیان رکھنا ہے کہ شرائطوں میں کیا کیا چیزیں استعمال ہوتی ہیں. یہ چار پانچ چیزیں کو لے کے اگر آپ میرا جو بھی عمل بتاتی ہوں کریں گے، الحمدللہ اللہ کے حکم سے ضرور کامیاب ہوگا. آواز کا مسئلہ آ رہا تھا، الحمدللہ جو آواز ہے وہ ٹھیک کر دی گئی ہے. یوٹیوب کے کسی پرابلم کی وجہ سے وہ آواز ہوئی تھی، ہم نے ان کو میل کی، انہوں نے ہماری آواز ٹھیک کر دی ہے، ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا تھا کہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دو، میں ہم نے ڈیلیٹ نہیں کی بلکہ میں نے اور ویڈیو کو اپلوڈ کر دیا تاکہ آپ کی مدد ہو سکے، ٹھیک ہے؟ یہ صرف مسئلہ تھا. اچھا اب آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی آپ نے مسجد جانا ہے تو اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ مسجد جائیں، قاری صاحب کو دو سو روپیہ دے، 300 روپیہ دے، جتنی آپ کی توفیق ہے، میں یہ نہیں کہتی چلو 10 روپے دے، جتنی آپ کی توفیق ہے. آپ نے کیا کہنا ہے کہ جب آپ نماز عشاء پڑھائیں گے نا، ہر عمل عشاء کی نماز کا شروع ہے نا، تو آپ نے کہنا ہے جب نماز عشاء پڑھائیں گے تو ایک دفعہ میرے حق میں دعا کر دیجیے گا، میں ایک مطلب کہ وظیفہ کرنا چاہتا ہوں، میں ایک عمل کرنا چاہتا ہوں، تو نایاب عمل ہے، تو آپ میرے لیے دعا کیجئے گا. انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے حکم سے جب وہ قاری صاحب آپ کے لیے دعا کروائیں گے تو آپ کو اجازت مل جائے گی، کیونکہ پورے نمازی پورا پنڈال آپ کے لیے دعا کرے گا، آمین کہے گا. یہ آپ کر لیجئے گا. اگر آپ کو کوئی جو قاری صاحب دوست ہیں یا کوئی ایسے ہیں تو علم دین ہیں، ان سے دعا کروائیں تاکہ وہ سب لوگوں کو کہیں دعا کرے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے فوراً دعا قبول ہوگی. آپ لیڈیز کا طریقہ یہ ہے، مدرسے جائیں، مدرسے کی جو ٹیچر ہیں، جو قاریاں ہوتی ہیں، ان کو کہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ بھی آپ کے لیے دعا کریں گے. ہاں آپ لوگوں کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ ہمیں بتا کے کریں، میں صرف اس لیے کرتی ہوں تاکہ ہمیں پتہ ہو، میرے والد صاحب دعا کرتے ہیں، پھر میں اپنے مدرسے کے جو بچے ہیں اپنے مدرسے والوں کو کہتی ہوں کہ فلاں بندہ عمل کر رہا ہے، جب ہماری جماعت بیٹھتی ہے عملیات کی تو میں ان کو کہتی ہوں کہ فلاں بندہ عمل کر رہا ہے، اس کے لیے دعا کرو. ایک یہ طریقہ میں نے اجازت کا آپ کے لیے رکھ دیا ہے، میں نے بہت آسانی کر دیا آپ کے لیے. تو اب بھی کوئی آپ کی جو پریشانی ہے وہ آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا. میں بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اور بہت سے بھائی ہیں جو مجھے کہہ رہے ہیں کہ اپنی ویڈیو تھوڑی شارٹ بنائیں گے، میں کہتی ہوں کہ آپ کو ایک ایک بات کی سمجھ آئے. جب آپ عمل پہلا کریں تو آپ مجھے یہ نہ کہیں کہ بھائی ہم ناکام ہوئے، آپ کہیں ہم جیتے ہیں، ہم نے اس چیز کو حاضر کیا، ہم نے اس چیز پہ مکمل اترے ہیں. میری یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے، ٹھیک ہے؟ مجھے ڈر ہوتا ہے کہ عمل میں نے دیا، خدا نخواستہ میرے بھائی کو بہن کو کچھ ہو نہ جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو
اس لیے میں صرف تھوڑی سی لمبی اتاتی ہوں صرف آپ لوگوں کے فائدے کے لیے کہ آپ جتنی میری باتیں تفصیل ہوں گی اتنی آپ کو سمجھ آئے گی. آپ کمنٹس باکس میں میرے بھرا پڑا کمنٹس باکس کہ یہ ایسے کیا ہے, ایسے کیا ہے, یہ ایسے کیسے ہوگا. ٹھیک ہے, آپ اسی کے ساتھ